ازبکستان کے وزیر خارجہ عبدالعزیز کاملوف ایک روزہ دورے پر کل اسلام آباد پہنچ رہے ہیں۔ عبدالعزیز کاملوف وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے ون آن ون اور وفود کی سطح پر مذاکرات کریں گے۔ ازبک وزیر خارجہ وزیر اعظم عمران خان سے بھی ملاقات کریں گے۔ وہ پانچ رکنی وفد کے ہمراہ پاکستان آ رہے ہیں اور رواں سال میں ان کا پاکستان کا یہ دوسرا دورہ ہے۔ پاکستان اور ازبکستان کے درمیان قریبی برادرانہ تعلقات ہیں، اس دورے سے دو طرفہ تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔